بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ کراچی کے عین شمال مشرق میں ہماری اپڈیٹ کے عین مطابق گرج چمک کے بادل بننے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ بادل آنے والے چند گھنٹوں کے دوران شدت اختیار کریں گے، جس کے باعث کراچی کے تمام علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ اس دوران ویدر ویئر سے ان بادلوں کو جو ہے بحریہ ٹاؤن اور گڈاب ٹاؤن سے دیکھا جا سکتا ہے، اور ضلع ملیر سے بھی یہ بادل جو ہیں ویزیبل ہو رہے ہیں۔ کافی سارے لوگوں کو اپڈیٹس بھی آ رہی ہیں۔ ویدر ویئر سے آنے والے 1 سے 2 گھنٹوں کے دوران یہ بادل انتہائی شدید ہو کر کراچی میں داخل ہوں گے، جس کے باعث کراچی کے تمام علاقوں میں بارش کا امکان موجود ہے۔ اس لیے ویدر ویئر سے ہمارے چینل کو لمحہ لمحہ اپڈیٹ چاہیے اگر آپ کو، تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کریں، بہت شکریہ۔ ویدر ویئر سے کراچی میں 1 بجے کے بعد سے بارش شروع ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ویدر ویئر سے کراچی کے سب سے پہلے شمال مشرقی علاقوں میں بارش شروع کی، جن میں بحریہ ٹاؤن، گڈاب ٹاؤن، سرجانی ٹاؤن، اسکیم 33، ضلع ملیر جو ہے، ڈی ایچ اے سٹی کے علاقے، ہب کے علاقے، گڈانی کے علاقے، وہاں پھر کراچی کے ساؤتھ کے علاقے جن میں کلفٹن، محمود آباد، اختر کالونی، صدر، لیاقت آباد، لیاری، کورنگی، فیڈرل بھی ایریا، اور جو یہاں کے علاقے ہیں قیوم آباد کے علاقے ہیں، صدر کے علاقے ہیں، وہاں پر طوفانی بارشوں کا امکان موجود رہے گا۔ ویدر ویئر سے اس دوران ویدر ویئر سے کراچی میں بارش کی کل مقدار 50-60 ملی میٹر سے زیادہ ہونے کا امکان موجود رہے گا۔ ویدر ویئر گرج چمک کے سلسلے زیادہ ایکٹیو ہوں گے تو 70-80 ملی میٹر بھی بارش ہو سکتی ہے۔ آج 5 بجے تک بارش کا سلسلہ جاری رہ سکتا ہے۔ ویدر ویئر سے کراچی کے مختلف علاقوں میں اس دوران ملک کے بیشتر حصوں میں بارشوں کے سلسلے جاری رہیں گے، اور صبح سندھ میں بھی آج موسلا دھار بارشوں کا امکان، جن میں ٹھٹا، بدین، گھارو، میرپور خاص اور حیدرآباد نوریہ آباد کے علاقے جو شامل ہیں، میرپور خاص کے علاقے شامل ہیں، اور دورہ جی کے علاقے شامل ہیں، اور جو یہاں کے علاقے اسلام کوٹ کے، نگر پارکر کے علاقے شامل ہیں۔ ویدر ویئر سے ان تمام علاقوں میں موسلا دھار بارشوں کے امکانات انشاءاللہ بنتے ہوئے، اور آنے والے 1 سے 2 گھنٹے کے دوران ادھر بھی بارشوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا انشاءاللہ۔